میں کہتا ہوں مال اتار دو اسی میں بھرا کون سا مال مال اتار دو مال یہ زیورات کا مال ہے کیا ارے زیور ہے تیرے پاس ہے زیور اتار دے مال اتار دے ڈر گیا سمجھو ارے بھاگ جاؤ تم سے بار بار جیت کرنا اچھی بات نہیں ہے کیوں رے ڈر تو گیا میں ایک شرط رکھتا ہوں من کون سی شرط ہے ایک شرط رکھتا ہوں اور کیا بولتا شرط رکھتا ہوں کون سی شرط یہ بھاگ